فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں تمہارے درمیان دو نائب چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب یعنی قرآن کریم جو کہ زمین و آسمان کے درمیان پھیلی ہوئی رسی کی طرح ہے، اور دوسری میری عطرت یعنی میرے اہل بیت، اور یہ دونوں اس وقت تک ہرگز جدا نہیں ہوں گے جب تک یہ میرے پاس حوض کوثر پر نہیں پہنچ جاتے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔